मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ मोहम्मद राशिद और आप देख रहे हैं हमारा चैनल शाही दवा खाना। मोहतरम नाजरीन, आज हम इस वीडियो में ज़रा हटकर बात करेंगे और वीडियो की तरह इसमें कोई दवाई, कोई नुस्खा या इसी तरह कोई घरेलू टोटका बयान नहीं किया जाएगा। आज हम बात करेंगे इस सिलसिले में कि शादीशुदा जोड़े को और मियाँ बीवी को जब एक लंबा वक्त गुजर जाता है, काफ़ी अरसा गुजर जाता है, तो यूँ महसूस होता है कि इनके दरमियान में पहले वाली बात बाकी नहीं रही, पहले वाली मोहब्बत बाकी नहीं रही और इनमें जो है यकसानियत सी हो गई है और अपनी बीवी से और अपने पार्टनर से पहले वाली मोहब्बत बरकरार नहीं रहती। यह हम अपने माहौल में देखते हैं और अपने इर्द गिर्द के मुआशरे में देखते हैं कि जब नई नई शादी होती है, नया नया निकाह होता है, तो उस वक्त जो मोहब्बत होती है आपस में और जो उमंग होती है और जो ख्यालात होते हैं वो बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। लेकिन जो वक्त गुजरता जाता है और चंद सालों के बाद पहले वाली बात बाकी नहीं रहती, पहले वाली उमंग और पहले वाले ख्यालात और नज़रियात उनके बाकी नहीं रहते। तो ये किस वजह से होता है, इसकी वजह क्या है, कहाँ से ये असबाब पैदा होते हैं और क्यों ये हालत और कैफियत पैदा होती है। तो माहिरीन का कहना है कि दरअसल ये पैदा होता है जिनसी तहरीक के ख़त्म होने की वजह से। यानी आदमी का जहन दबाव में आया और दबाव में आने की वजह से जहन में और ख्यालात में, दिमाग में जो उमंगें थी और दिल में जो जज्बात थे वो दब जाते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं और जो मैलान था तबीयत का और तबीयत के अंदर जो खूबसूरती थी, जहनी दबाव की वजह से वो कम हो जाते हैं या ख़त्म हो जाते हैं। इसकी कोई और वजह नहीं है। जहन दबाव में आता है, दिमाग डिप्रेशन में आता है, दूसरे बिजनेस का दबाव, दूसरी चीज़ें और घरेलू हालात आदमी के दिमाग पर इतना दबाव डाल देते हैं और इतना सवार हो जाते हैं ये काम के आदमी जो है ख्यालात उसके मुंतशिर हो जाते हैं, जिनसी तहरीक और दिमागी ख्यालात उसके बदल जाते हैं और जो उसका मैलान प्यार मोहब्बत की तरफ था वो मैलान उसका ख़त्म हो जाता है। ये माहिरीन का कहना है। बल्कि आजकल की हालत तो नौजवानों की ये है कि ये कैफियत सिर्फ उम्र दराज लोगों में ही नहीं है, बल्कि शादीशुदा जो नया जोड़ा है या गैर शादीशुदा जो नौजवान है, मर्द व ख़वातीन, उनमें भी यही कैफियत पाई जाती है कि दिल के अंदर और जहन के अंदर मैलान ही पैदा नहीं होता, तबीयत ही और उमंग ही उजागर नहीं होती है, कैफियत बुझी सी रहती है और ख्यालात बिल्कुल मुंतशिर रहते हैं, दिमाग परेशान रहता है। तो अक्सर तो ये शादीशुदा लोगों को ये कैफियत पैदा होती है कि जब एक लंबा अरसा गुजर जाता है तो उस वक्त ये कैफियत पैदा हो जाती है कि आदमी की तबीयत में उमंग ख़त्म हो जाती है, जज्बात दब जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं और बहुत सारे नौजवानों को भी ये कैफियत पैदा होती है। शादी से पहले भी पैदा होती है, शादी के बाद भी पैदा होती है। तो मैं आज की इस वीडियो में न तो कोई नुस्खा बयान करूँगा, न कोई दवाई बयान करूँगा कि भाई इसको खाने की वजह से जज्बात दोबारा पैदा हो जाएंगे, उमंगे दोबारा जन्म ले लेगी, उमंगे दोबारा करवटें लेगी और आदमी की वही मोहब्बत बाहर आ जाएगी जो जवानी में थी, जो शादी के शुरू के दिनों में थी, जो शादी से पहले आदमी की कैफियत थी, वही कैफियत पैदा हो जाएगी। तो मैं इस तरह का कोई नुस्खा बयान नहीं करूँगा, बल्कि मैं माहिरीन के हवाले से ऐसी ग़िज़ाएं और ऐसी ग़िज़ाएं बयान करूँगा जो आदमी जिनको रोज़ाना खाता है लेकिन उनके फ़वाइद को नहीं जानता है। माहिरीन का कहना है कि अगर इन ग़िज़ाओं का इस्तेमाल अच्छी तरह किया जाए तो आदमी लंबे ज़माने तक अपने पार्टनर से, अपनी वाइफ से, अपनी बीवी से मोहब्बत कर सकता है और जो जज्बात शादी के शुरू के दिनों में थे
شادی سے پہلے تھے، لمبے زمانے تک وہ جذبات برقرار رکھ سکتا ہے، وہ کیفیت اپنے دل و دماغ پر پیدا کر سکتا ہے، اور اس کو جو مزہ شادی سے پہلے جینے میں آ رہا تھا، جو شادی کے شروع کے دنوں میں آ رہا تھا، تو وہی جذبات اور وہی لذتیں، وہی مزے لمبے زمانے تک برقرار رکھ سکتا ہے اگر ان غذاؤں کا استعمال کثرت سے کیا جائے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ چند چیزیں ہیں، چند کام کر لے تو آدمی کی طبیعت میں بہت اچھی خوشی اور سرور پیدا ہوگا۔ ماہرین نے پہلے نمبر پر رکھا ہے پالک کو، اور اسی طرح وہ سبزیاں جو پتے دار ہیں، جن کے اندر پتے ہوتے ہیں، تو پالک اور پتے رکھنے والی سبزیاں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس طرح کی سبزیوں سے دماغی اور ذہنی تحریک پیدا ہوگی، ذہن ڈپریشن سے باہر نکلے گا، اور جب ذہن کے اندر تحریک پیدا ہوگی تو اس کی وجہ سے آدمی کے اندر امنگیں پیدا ہوگی، جذبات اور خیالات میں جوش پیدا ہوگا، جوانی جیسی کیفیت پیدا شروع ہو جائے گی۔ دوسرے نمبر پر ماہرین نے جس غذا کو رکھا ہے وہ ہے خشک میوے جات، بادام، اخروٹ، اور اسی طرح جو ہے چھوہارے اور چلگوزے، یہ اس طرح کی چیزیں ہیں خشک میوے جات کہ آدمی اگر ان کا استعمال کرے تو اس کی وجہ سے ذہنی تحریک پیدا ہوگی، ذہن ڈپریشن سے باہر آئے گا، ذہن کے اوپر دباؤ کم ہوگا، اور اس کی وجہ سے جوانی کی امنگیں پھر سے جنم لینا شروع کر دے گی۔ پھر ان میوہ جات میں بھی، ان خشک جو ہے ڈرائی فروٹ میں بھی ماہرین نے سب سے اوپر اخروٹ کو رکھا ہے۔ ویسے تو بادام بھی، اور بادام، کاجو ہے اور دوسرے ڈرائی فروٹ ہے، تو یہ سب چیزیں بہترین ہیں جنسی تحریک کے لیے، دماغی تحریک کے لیے، لیکن ان ساری ڈرائی فروٹ میں اخروٹ کو پہلے نمبر پر رکھا گیا ہے۔ تیسری چیز ہے وہ غذائیں، وہ کھانے کی چیزیں جن کے اندر وٹامن ڈی بہت پایا جاتا ہے، جیسے زعفران ہے، ادرک ہے، کھجور ہے۔ اس طرح کی غذائیں بھی جنسی تحریک کا بہت بڑا ذریعہ ہے، اور لمبے زمانے تک انسان کی صحت کو برقرار رکھ سکتی ہے، انسان کو تندرست رکھ سکتی ہے، انسان کو تر و تازہ رکھ سکتی ہے، اور ہر طرح کی بیماریوں سے انسان کی حفاظت کر سکتی ہے۔ تو یہ 3 طرح کی غذائیں ماہرین نے لکھی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر ان 3 طرح کی غذاؤں کا استعمال رکھا جائے اپنے کھانے پینے میں، اپنے روٹین میں، تو آدمی کی صحت لمبے زمانے تک برقرار رہ سکتی ہے۔ پہلے نمبر پر ہے پتے والی سبزیاں، پالک وغیرہ، دوسرے نمبر پر ہے ڈرائی فروٹ، اور ڈرائی فروٹ میں بھی پھر اخروٹ کو پہلا درجہ حاصل ہے، اور تیسرے نمبر پر ہیں وہ سبزیاں، وہ غذائیں جن کے اندر وٹامن ڈی کثرت سے پایا جاتا ہے، جیسے ادرک ہو گیا، کھجور اور زعفران وغیرہ۔ یہ 3 طرح کی چیزیں اور غذائیں ایسی ہے کہ شادی شدہ اور غیر شادی شدہ اگر ان کا استعمال خوب کرے گا، اہتمام کے ساتھ کرے گا، تو لمبے زمانے تک صحت کو برقرار رکھ سکتا ہے، اور اپنی شادی شدہ زندگی سے بڑے لمبے زمانے تک لذت محسوس کر سکتا ہے، بیماریوں سے بچ سکتا ہے۔ اچھا، ایک اور بات رہ گئی، ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہفتے میں ایک بار فاقہ کرنا، فاقہ کرنے کا مطلب ہے بھوکا رہنا، اور چاہے یہ کہہ لو کہ ہفتے میں ایک بار روزہ رکھنا، یہ بھی انسان کی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اور دماغی خیالات میں امنگ پیدا کرنے کے لیے، ذہنی تحریک پیدا کرنے کے لیے، جنسی تحریک پیدا کرنے کے لیے ہفتے میں ایک بار روزہ رکھنا بھی انتہائی مفید ہے۔ تو ان 4 چیزوں کا اہتمام کثرت سے کیا جائے، اپنی چاہے وہ مرد ہو، چاہے وہ خواتین ہو، عورتیں ہوں، مرد ہو، تو اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے ان 4 کاموں کا اہتمام کیا جائے۔ جو سبزیاں پتوں والی ہے ان کو کثرت سے استعمال کیا جائے، ڈرائی فروٹ، اور ڈرائی فروٹ میں بھی پھر اخروٹ کو زیادہ استعمال کیا جائے، وٹامن ڈی والی جیسے زعفران وغیرہ، ادرک اور اسی طرح کھجور وغیرہ کا اہتمام رکھا جائے، اور ہفتے میں ایک بار فاقہ کیا جائے، روزہ رکھا جائے۔ انشاءاللہ جو لوگ ان 4 باتوں کا اہتمام کریں گے تو معاشرے میں اور ماحول میں، خاندان میں، برادری میں اس کی صحت الگ ہوگی، ذہنی دباؤ اس پر بہت کم ہوگا،
اور وہ اچھے سے ایک خوشحال زندگی گزار سکتا ہے۔ یہ بہت ہی اہم مضمون تھا۔ ناظرین سے گزارش ہے کہ ان اہم باتوں کو جو انسان کی صحت سے تعلق رکھتی ہے ان کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو آگے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور پھر یہ بھی گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمیں فالو کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔